بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم نور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف میں کتنے سال گزارے؟ 10 سال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ شریف میں کتنے سال گزارے؟ 53 سال. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کس درخت کی لکڑی کی مسواک فرماتے تھے؟ پیلو شریف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس دن سفر فرماتے تھے؟ جمعرات کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس آٹے کی روٹی تناول فرماتے تھے؟ جو شریف. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.